اور علماء کرام کی نظر کر رہا ہوں، مجھ پر میرے خدا کا یہ احسان ہو گیا، میں بھی شاہد و جہاں کا ثنا خان ہو گیا، پیدا میری نجات کا سامان ہو گیا۔ سدرہ کی حد سے جب پڑھا میرا رسول، روح الامین دیکھ کے حیران ہو گیا، کہتے ہیں لوگ مجھ کو خلا میں در رسول، اب تو یہی نام میری پہچان ہو گیا، اب تو یہی نام میری پہچان ہو گیا۔ ان کا فقیر تاجوروں سے ہوا غنی، ان کا فقیر تاجوروں سے ہوا غنی، ان کا گدا زمانے کا سلطان ہو گیا، ان کا گدا زمانے کا سلطان ہو گیا۔ الطاف وہ تو مر کے بھی تا حشر زندہ ہے، الطاف وہ تو مر کے بھی تا حشر زندہ ہے، جو بھی نبی کے نام پر قربان ہو گیا، جو بھی حضور کے نام پہ قربان ہوا زندہ ہے۔ آخر میں محفل ذکر اہل بیت ہے، میں پیارے حسین کا ذکر کر کے حضرت علامہ صاحب کو دعوت دینے لگا ہوں۔ حسین مرشد، حسین مولا، سبحان اللہ، حسین مرشد، حسین مولا، حسین اولا، حسین اعلی، حسین سید، حسین آقا، حسین اولا، حسین اعلی، حسین مأوا، حسین ملجا، حسین میرے نبی کی خوشبو، حسین میرے علی کی خوشبو، حسین ہے زندگی کی خوشبو، حسین سے ہر ولی کی خوشبو، حسین مہر و وفا کی ہستی، حسین صبر و رضا کی ہستی، حسین جود و سخا کی ہستی، حسین صبر و رضا کی ہستی، حسین شرم و حیا کی ہستی، حسین امت کی آبرو ہے، حسین حق سچ کی گفتگو ہے، حسین باطل کے دو بدو ہے، میدان کربلا میں حسین باطل کے دو بدو ہے، حسین امت کی آبرو ہے، حسین حق سچ کی گفتگو ہے، حسین باطل کے دو بدو ہے، حسین تاحش سرخرو ہے، حسین ہے جنت کا شہزادہ، حسین پاپی کا ہے لبادہ، حسین سید کا خانوادہ، حسین زندگی کا جادا، حسین وحدت کا جام نادر، حسین تجھ کو سلام نادر، حسین میرا امام نادر، حسین تیرا امام نادر، حسین جگ کا امام نادر، حسین تیرا امام نادر، حسین میرا امام نادر، حسین سب کا امام نادر، حسین عظمت کا استعارہ، حسین پیارا بہت پیارا، حسین عظمت کا استعارہ، حسین پیارا بہت پیارا، حسین پیارا بہت پیارا، حسین بس ایک ہی ستارہ، حسین بس ایک ہی ستارہ، حسین بس ایک ہی ستارہ، حسین بنتا نہیں دوبارہ۔ بے شک بے شک، حضرات کے سامنے میں دعوت دینے لگا ہوں۔